تاج تیرے لیے ایک مظہر الفت ہی سہی، تجھ کو اس وادی رنگی سے عقیدت ہی سہی، میری محبوب کہیں اور ملا کر مجھ سے۔ بزم شاہین میں غریبوں کا گزر کیا مانی، سب جس راہ میں ہوں سطوت شاہی کے نشان، اس پہ الفت بھری روحوں کا سفر کیا مانی۔ میرے محبوب پسے پردے تشہیر وفا، تو نے سطوت کے نشانوں کو تو دیکھا ہوتا، مردہ شاہوں کے مقابر سے بہلنے والی اپنے تاریخ مکانوں کو تو دیکھا ہوتا۔ ان گنت لوگوں نے دنیا میں محبت کی ہے، کون کہتا ہے کہ صادق نہ تھے جذبے ان کے، لیکن ان کے لیے تشہیر کا سامان نہیں، کیونکہ وہ لوگ بھی اپنی ہی طرح مفلس تھے۔ یہ عمارات و مقابر، یہ فصیلیں، یہ حصار، مطلق الحکم شہنشاہوں کی عظمت کے ستون، سینہ دہر کے ناسور ہیں کہنہ ناسور، جذب ہے ان میں تیرے اور میرے اجداد کا خون۔ میری محبوب انہیں بھی تو محبت ہوگی، جن کی سنائی نے بخشی ہے اسے شکل جمیل، ان کے پیاروں کے مقابر رہے بے نام و نمود، آج تک ان پہ جلائی نہ کسی نے قندیل۔ یہ چمنزار، یہ جمنا کا کنارہ، یہ محل، یہ منقش در و دیوار، یہ محراب، یہ طاق، ایک شہنشاہ نے دولت کا سہارا لے کر ہم غریبوں کی محبت کا اڑایا ہے مذاق۔ میری محبوب کہیں اور ملا کر مجھ سے، میری محبوب کہیں اور ملا کر مجھ سے۔